सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 190 के हवाले से हम इंशाअल्लाह गुफ्तगू करेंगे। इस आयत करीमा में अल्लाह ताला ने हुक्म किताल अता फरमाया है। आमतौर पे हम लफ्ज जिहाद सुनते हैं, मगर जिहाद का जो लफ्ज है वो बड़ा वसी है। उसमें हक और खैर के लिए की जाने वाली हर कोशिश दाखिल होती है। उसमें माल खर्च करना भी है, जिहाद बिल माल। उसमें अपना वक्त देकर कोई खिदमत करना अल्लाह रसूल के दीन की, अपनी जहनी सलाहियतें सर्फ करके कोई कोशिश करना अल्लाह के दीन के लिए। जिहाद का दायरा बहुत बड़ा है। जिहाद निकला है जुहद से, जिद्दोजुहद, कोशिश करना, भरपूर कोशिश करना खालिस अल्लाह की रजा के लिए, वो सब जिहाद के दायरे में आता है। मगर जिहाद की एक शाख है जिसे जिहाद बिन नफ्स या उसको कहते हैं किताल। अगर नौबत यहां तक आ जाए कि कुफ्र आपकी जान के दरपे हो जाए या ऐसा फितना खड़ा कर दे कि दीन पर अमल करना मुमकिन न रहे, लोगों के लिए दीन कबूल करने के और दीन पर अमल करने के रास्ते बंद करता चला जाए और कबूल करने वालों पे जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े, तो उस वक्त जो ताकत रखने वाले, इस्तिताअत रखने वाले मुसलमान हैं, उन पे लाजिम हो जाता है अपनी रियासत की सरपरस्ती में, ये लफ्ज मैं सोच के कह रहा हूं, रियासत की सरपरस्ती में, कि वो एक बाकायदा एक मुनज़्ज़म जमात बनकर दुश्मन का मुकाबला करें और नौबत की ताल तक आए तो लड़ें अल्लाह की खातिर। मारे जाएंगे तो शहीद होंगे, और अगर कुफ्र को शिकस्त देंगे तो गाजी होंगे और इस्लाम की सरबुलंदी करने का बायस होंगे। ये हुक्म किताल है। यहां पर एक बात काबिल गौर है, मैं तर्जुमा कर देता हूं पहले। इरशाद फरमाया अल्लाह पाक ने, वकातिलू फी सबीलिल्लाह, और लड़ो, कातिलू लड़ो अल्लाह की राह में, फी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में। अब यहां से अल्लाह पाक ने मुसलमानों की लड़ाई का मकसद बयान कर दिया। मुसलमान अपनी जात के लिए नहीं लड़ेगा, मुसलमान जर जन जमीन के लिए नहीं लड़ेगा, अपनी मुमलकत की तौसी के लिए, लोगों को नीचे लगाने के लिए मुसलमान नहीं लड़ेगा। मुसलमान लड़ेगा तो सिर्फ अल्लाह की खातिर लड़ेगा। उसका किताल खुदा की खातिर होना चाहिए। दुनिया में जंगें हो रही हैं, लोग अपनी तौसी चाहते हैं। हमारा माज़अल्लाह इसराइल चाहता है कि ग्रेटर इसराइल बन जाए, दजला के फुरात के किनारों से लेकर मिस्र के नील तक हमारा इलाका होना चाहिए। उसकी जिद्दोजहद में मुसलमानों को मारे जा रहा है। अमेरिका जंगें करता है तो दुनिया के अंदर अपनी ताकत और अपनी धौस को जमाने के लिए, अपने निजाम को चलाने के लिए। मुसलमान को अल्लाह ताला ये फरमाता है, वक़ातिलू फी सबीलिल्लाह, लड़ो अल्लाह की राह में लड़ो। और किन से लड़ो? अल्लज़ीना युक़ातिलूनकुम, जो तुमसे लड़ते हैं उनसे लड़ो। हमारे दीन और हमारी तालीमात बड़ी वाज़ेह और क्लियर हैं। जिहाद के मौजू पर लोग हमें बड़ा ताना देते हैं मुसलमानों को कि जी ये बड़े वो हैं, लड़ाके हैं, ये हैं, वो हैं। हमारे इस्लामी जिहाद पे भक्तियां कसी जाती हैं, मगर इस्लाम ने जो तसव्वुर दिया जिहाद व किताल का, वो समझने वाला है। पहली बात क्या फरमाई? लड़ो अल्लाह की राह में, यानी तुम्हारी लड़ाई खुदा की खातिर होनी चाहिए, अपनी नफ्स की खातिर या कौम की खातिर, या ये कहना कि हमने दुनियावी मफादात जो हैं वो मकसूद अल्लाह की रजा में नहीं है। और किन से लड़ो? अल्लज़ीना युक़ातिलूनकुम, जो तुमसे लड़ते हैं, जो तुमसे आमादा-ए पैकार हो जाते हैं। मैंने पहले अर्ज कर दिया कि जो मुसलमानों पर जुल्म ढाते हैं, जो इस्लाम का रास्ता रोकते हैं, जो इस्लाम की राह में रोड़े अटकाते हैं, उनसे लड़ो तुम लोग। वला तातदू, मगर उनसे भी लड़ने में हद से आगे न बढ़ना, एतदाल और अदल का ख्याल करना, नाइंसाफी उनके साथ भी न करना। मुसलमान कोई 13 साल तक मक्का पाक में रहे। अब यहां से फलसफे को समझने की जरूरत है। उस वक्त तक मुसलमानों की कोई रियासत नहीं थी। गालिब जो ताकत थी वो मक्का के काफिर सरदार थे, निजामी हुकूमत उनके पास था। मुसलमान एक छोटी तादाद में थे। अल्लाह पाक ने उनको सब्र करने का हुक्म दिया, जिहाद की इजाजत नहीं थी। ये नुक्ता ज़हन में रखने वाला है
کہ اگر جہاد کس لیے ہوتا ہے؟ تاکہ اسلام کا غلبہ ہو۔ اسلام جو بچا کچا ہے اس کو تباہ کروانے کے لیے جہاد تو نہیں ہونا چاہیے نا، کہ آپ اتنے کمزور ہیں کہ آپ لڑیں تو جتنی طاقت بچ گئی ہے وہ بھی ختم ہو جائے، معاذ اللہ استغفر اللہ۔ اس لیے جہاد نہیں ہونا چاہیے۔ ایسے لمحات میں دین صبر کا حکم دیتا ہے۔ 13 سال مسلمانوں سے صبر کروایا، جبکہ ان پہ ظلم ہو رہا تھا، ان پہ ستم ہو رہا تھا، انہیں ان کے وطن سے نکلنے پر مجبور کیا جا رہا تھا۔ کبھی حبشہ جانا پڑ گیا، کبھی مدینہ ہجرت کرنی پڑ گئی، کبھی ان کی جان کا نقصان، کبھی مال کا نقصان، ان کی عزت اچھالی جا رہی تھی، گالی گلوچ دیا جا رہا تھا۔ صبر کا حکم تھا۔ فاصبر علی ما یقولون، اے حبیب یہ جو باتیں کہہ رہے ہیں نا اس پہ صبر کیا کریں آپ۔ لیکن جب مسلمان مدینہ منورہ پہنچے، اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ایک ریاست دی، ایک اپنا نظام دیا، ایک اپنی طاقت دی، اپنا خطہ دیا، آزاد ایک جگہ دی اللہ پاک نے۔ تو پھر سورہ حج میں کہا وَأُذِنَ لِلَّذِينَ يُقَاتَلُونَ بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا، وہ لوگ جن کے ساتھ لڑا جا رہا ہے انہیں اجازت دی جا رہی ہے اب جوابی وار کرنے کی، چونکہ ان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، مظلوم کو حق دے رہا ہے اللہ تعالیٰ کہ ظالم کے خلاف کھڑا ہو۔ یہ باریک فرق ہے پوزیشن کا، جگہ کا، وقت کا، جس کو سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے اسلامی تعلیمات کے اندر۔ ہمارے ہاں بہت زیادہ معاملات ایسے ہوئے مسلمانوں کے اندر ایکسٹریم، ہم کچھ لوگ ہمارے جن کو ریاست کی سرپرستی حاصل نہیں تھی، ریاستی پالیسی نہیں تھی۔ اب یہ ایک الگ بحث ہے کہ ریاستیں اسلام کی خاطر کھڑی بھی ہوتی ہیں کہ نہیں ہوتی ہیں، اب وہ ایک الگ پہلو ہے۔ مگر ایک بنیادی اصول میں نے عرض کر دیا کہ قتال و جہاد مسلمانوں کو تباہ کروانے کے لیے نہیں ہوتا، قتال و جہاد مسلمانوں کو عزت دلانے کے لیے ہوتا ہے۔ تو جب عزت نظر آئے تو ضرور لڑیں، اور اگر یہ لگے کہ بچی کچی عزت بھی ختم ہو جائے گی تو پھر صبر کر کے اپنی طاقت کو بڑھائیں، اپنی طاقت کو بڑھائیں۔ قرآن کہتا ہے وَأَعِدُّوا لَهُم مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، ان کافروں کے مقابلے میں جہاں تک ہو سکے تم تیاری کرو طاقت کی، گھوڑے اکٹھے کرو، اپنی افرادی قوت اکٹھی کرو، اپنی صلاحیتوں کو بڑھاؤ۔ یہ بھی ایک جہاد ہے کہ ہمارا دشمن ٹیکنالوجی میں ہم سے کہیں آگے چلا گیا، ہماری نسلیں پڑھیں تاکہ وہ سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں ان کا مقابلہ کرنے کی پوزیشن میں آ جائے۔ اب وہ زمانے کم ہوتے چلے جا رہے ہیں جب لوگوں کے شہروں اور ملکوں کے اندر جا کے حملے کیے جاتے تھے، اب تو ٹیکنالوجی کے وار پہ لوگوں کی معیشت کو ختم کر دیا جاتا ہے۔ اور اب تو یہاں تک ٹیکنالوجیز آ گئی ہیں کہ مصنوعی طریقے پہ زلزلے پیدا کر دینا، مصنوعی طریقے پہ سیلاب پیدا کر دینا، لوگوں کے اندر بغیر کوئی بظاہر حملہ کیے ہوئے ٹیکنالوجی کے زور کے اوپر تباہی و بربادی پیدا کر دینا۔ ضرورت یہ ہے کہ مسلمانوں کو سائنس اور ٹیکنالوجی میں اپنی نسلوں کو آگے بڑھائیں، ترقی دلائیں، تاکہ ہمارا جو مقابلہ ان کے ساتھ ہے وہ ہمارا علم میں مقابلہ ہو۔ جو قومیں علم میں آگے جاتی ہیں ٹیکنالوجی میں، وہی دنیا کے ہر میدان میں آگے جاتی ہیں۔ اگر ہم ادھر سے پیچھے ہٹ جائیں اور ان پڑھ جاہل لوگوں کی کھیپ تیار کریں اور میدان جنگ سجاتے چلے جائیں گے تو پھر نتیجہ وہی نکلے گا جو آج فلسطین میں ہمارے ساتھ نکل رہا ہے۔ 1 سال پورا ہو چکا ہے کل، پورا سال، اور 50,000 کے قریب لوگ وہاں پہ شہید ہو چکے ہیں۔ 1 لاکھ سے زیادہ وہ ہیں جو زخمی ہوئے پڑے ہیں، لاکھوں وہ ہیں جو بے گھر ہو چکے ہیں، پورا کا پورا علاقہ تباہ ہو چکا ہے۔ ہم نے حاصل کیا کیا اس سے سوائے تباہی و بربادی کے؟ تو یہ جو ہتھیار ہے اس کا استعمال بڑی دانش مندی کے ساتھ، بڑی سمجھداری کے ساتھ اور ایک پوری قوت کے ساتھ ہونا چاہیے۔ فرمایا اللہ تبارک و تعالی نے، میں پھر ترجمہ کر کے بات ختم کرتا ہوں، وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، لڑو اللہ کی راہ میں، الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ، ان سے جو تم سے لڑتے ہیں، وَلَا تَعْتَدُوا، مگر حد سے نہ بڑھنا۔ ان سے حد سے نہ بڑھنے کا معنی علماء نے یہ کیا، ان سے لڑو جو لڑائی کرنے والے ہیں۔ ایک ملک کے اندر وہ لوگ بھی ہوتے ہیں، بلکہ میرے آقا نے واضح فرمایا جب تم کسی قوم پہ حملہ کرو ان کے بوڑھوں کو مت مارنا، ان کی عورتوں کو مت مارنا، ان کے چھوٹے بچوں کو مت مارنا، ان کے باغات کو برباد نہ کرنا، ان کی فصلیں اجاڑ نہ دینا، ان کی عبادت گاہوں کو تباہ نہ کرنا، حد سے آگے نہ بڑھنا۔ تمہارا مقصد اس دشمن کی جنگی طاقت کو ختم کرنا ہے، اس کی جنگی طاقت ختم کرو تاکہ وہ مسلمانوں پہ ظلم نہ کر سکے، نہ کہ وہاں کی عام عوام کے اوپر ظلم کے پہاڑ توڑو، کیونکہ ہمارا دین دین دعوت بھی تو ہے، ہم نے لوگوں کو اسلام کے قریب بھی تو لے کے آنا ہے۔
یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں اپنی تاریخ میں نور الدین زنگی کو اٹھائیں، سلطان صلاح الدین ایوبی کو اٹھائیں، یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے صلیبی جنگیں لڑی۔ جب صلیبیوں کو موقع ملا انہوں نے مسلمانوں کو خون سے نہلا دیا، جب یہ لوگ غالب آئے تو انہوں نے وہ حرکتیں نہیں کی جو ان صلیبیوں نے کی تھی۔ میں انہی کلمات پہ اکتفا کرتا ہوں، دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو تعلیمات دین کو سمجھنے، پڑھنے، عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔